تو لائنز ہیں کامران بھائی کے بہت دنوں کی بات ہے یہیں کہیں پہ زخم تھے، بہت دنوں کی بات ہے یہیں کہیں پہ زخم تھے، یہ دیکھ کر خوشی ہوئی کہ اب نشان نہیں رہے، ہاں اچھا ہے۔ اور ایک دن ہم آپ کی یہ دنیا چھوڑ جائیں گے، ہاں اور ایک دن ہم آپ کی یہ دنیا چھوڑ جائیں گے، خبر ملے گی آپ کو کہ ہم یہاں نہیں رہے۔ اللہ اللہ، کیا بات، بہت خوب۔ اور طیب اتنا مجھے عزیز ہے دنیا میں ایک شخص، اللہ، کیا بات۔ اتنا مجھے عزیز ہے دنیا میں ایک شخص، جتنی کسی ضعیف کو مسجد کی پہلی صف۔ اللہ، کیا بات ہے یار، بہت عمدہ شیان، پھر سے پڑھو یار، بہت عمدہ۔ اتنا مجھے عزیز ہے دنیا میں ایک شخص، جتنی کسی ضعیف کو مسجد کی پہلی صف۔ تمام۔ اور طیب آ کسی روز محبت کی منائیں برسی، ہاں آ کسی روز محبت کی منائیں برسی، آ کسی روز گھر میں تماشا سا لگائیں۔ تماشا سا لگائے، کیا بات ہے یار، بہت عمدہ۔ اور طیب جس بہت شام، عمدہ، بہت شکریہ، جس شام برستے ہیں تیری یاد کے بادل، اس صبح کوئی ہجر کا تارا نہیں ہوتا، کیا بات، صبح کوئی ہجر کا تارا نہیں ہوتا، بہت عمدہ شیان۔ جس شام برستے ہیں تیری یاد کے بادل، جس شام برستے ہیں تیری یاد کے بادل، اس صبح کوئی ہجر کا تارا نہیں ہوتا، اور یوں ہی میرے پہلو میں، واہ، یوں ہی میرے پہلو میں چلا آتا ہے اکثر، ہاں یوں ہی میرے پہلو میں چلا آتا ہے اکثر، وہ درد جسے میں نے پکارا نہیں ہوتا۔ پکارا نہیں ہوتا، واہ واہ آہا، واہ۔ آہا، کیا بات ہے شیان، بہت عمدہ۔ پھر سے پڑھیں جناب، بہت پھر سے، بہت عمدہ۔ یوں ہی میرے پہلو میں چلا آتا ہے ہاں اکثر، ہوں، یوں ہی میرے پہلو میں درد چلا سے آتا ہے اکثر، وہ درد جسے میں نے پکارا نہیں ہوتا۔ وہ درد جسے میں نے پکارا نہیں ہوتا، بہت خوب۔ بہت عمدہ۔ اور جس رات وہ خوابوں کو سجانے نہیں آتے، ہاں، اس رات میرے ہوش ٹھکانے نہیں آتے، اس رات میرے ہوش ٹھکانے نہیں آتے، کیا بات۔ جس رات وہ خوابوں کو سجانے نہیں آتے، اس رات میرے ہوش ٹھکانے نہیں آتے، ہائے وہ اداسی کا سبب پوچھ رہی ہے، ہوں، ہائے وہ اداسی کا سبب پوچھ رہی ہے، اور مجھ کو تو بہانے بھی بنانے نہیں آتے، ہاں اچھا ہے، بہت خوب۔ مجھ کو تو بہانے بھی بنانے نہیں آتے۔ بہت عمدہ، بہت۔ اور کامران بھائی گلی میں کھیلتے بچوں پہ ترس آتا ہے، ہاں، ہاں، گلی میں کھیلتے بچوں پہ ترس آتا ہے، انہیں بھی یار محبت نے گھیر لینا ہے،
हाय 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 यार हाय। क्या बात है, वाह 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 वाह। ओहो, यार क्या कहने, क्या जिंदाबाद, वाह बात वाह है यार, खूबसूरत, वाह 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 बहुत वाह उम्दा, वाह बहुत वाह उम्दा, वाह। हाँ। बहुत ही उम्दा। गली में खेलते बच्चों पे तरस आता है, गली में खेलते बच्चों पे तरस आता है, उन्हें भी यार मोहब्बत ने घेर लेना है। मोहब्बत में घेर लेना। उन्हें भी वाह यार वाह। मोहब्बत में घेर लेना है, बहुत उम्दा। और कामरान भाई, खुदा करे वो मुझे भूल भी न सके, हाँ, खुदा करे वो मुझे भूल भी न सके, और खुदा करे कि ज़िंदगी बहुत लंबी हो उसकी। खुदा करे कि जिंदगी बहुत होए लंबी होए। हो। हाय, क्या बात। और कामरान भाई, ख्वाब में मौत देखी है मैंने अपनी, हम्म। ख्वाब में मौत देखी है मैंने अपनी, यार रोने वालों में तुम नहीं थे। ओए वाह। अल्लाह अकबर, क्या बात। यार रोने वालों में तुम नहीं थे, बहुत उम्दा शान, बहुत ही उम्दा यार। ख्वाब में मौत देखी है मैंने अपनी, ख्वाब में मौत देखी है मैंने अपनी, यार रोने वालों में तुम नहीं थे। और जो मुझ में खेलता रहता था मर गया लड़का, हाँ, जो मुझ में खेलता रहता था मर गया लड़का, सितम तो ये है मरा भी जवान होते हुए। अल्लाह अकबर, वाह क्या वाह बात है, वाह। क्या बात। जो मुझ में खेलता रहता था मर गया लड़का, जो मुझ में खेलता रहता था मर गया लड़का, सितम तो ये है मरा भी जवान होते हुए। अब इसके बाद मुझे गुफ्तगू में मत रखना, वाह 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 वाह। अब इसके बाद मुझे गुफ्तगू में मत रखना, मैं थक चुका हूँ मुसलसल बयान होते हुए। हाय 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 हाय, कलाम भाई गौर करे, मैं थक गया हूँ मुसलसल, क्या बात, बहुत उम्दा। और तैयब रात गहरी थी डर भी सकते थे। वाह वाह। हाँ, रात गहरी थी डर भी सकते थे, हम जो कहते थे कर भी सकते थे। क्या बात है यार, क्या ही बात है यार, अल्फाज खूबसूरत, अदायगी वाह, खूबसूरत, एक एक लफ्ज खूबसूरत, बहुत उम्दा। रात बहुत गहरी उम्दा। थी डर भी सकते थे, रात गहरी थी डर भी सकते थे, हम जो कहते थे कर भी सकते थे। तुम जो बिछड़े तो ये भी ना सोचा, हाँ, हम तो पागल। हाँ, तुम जो बिछड़े तो ये भी ना सोचा, हम तो पागल थे मर भी सकते थे। मर भी सकते थे, अच्छा है, बहुत उम्दा। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। और कामरान भाई, एक मसला है जिसका हल तलाश करना है, वाह। मुझे तुम्हारे साथ अपना कल तलाश करना है। मुझे तुम्हारे साथ अपना कल वाह। तलाश करना, क्या एक बात। मसला है जिसका हल तलाश करना है, मुझे तुम्हारे साथ अपना कल तलाश करना है। सुना है हर रोज़ कबूलियत का एक लम्हा आता है, हाँ हाँ, हाँ, सुना है हर रोज़ कबूलियत का एक लम्हा आता है। दुआ सोच रखी है, लम्हा तलाश करना है। हाय, वाह लम्हा तलाश करना है, बहुत वाह। उम्दा श्याम, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। और तैयब कामरान भाई, उससे मोहब्बत है,
लेकिन अभी शुमार हाँ में है। ابھی ابھی شمار میں شمار میں بہت عمدہ. उससे मोहब्बत اچھا है लेकिन अभी शुमार में है। उसका जिक्र मेरे सजदों की पुकार में है। ہائے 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 ہائے. मैं اس मांग کا رہا ذکر ہوں میری سجدوں کی پکار میں ہے. بہت عمدہ. شان پھر سے پڑھو، یہ پھر سے پڑھو، بہت عمدہ. اس سے محبت ہے لیکن ابھی شمار میں ہے۔ اس کا ذکر میرے سجدوں کی پکار میں ہے۔ میں مانگ رہا ہوں اللہ اسے اکبر. دن رات لیکن میں مانگ رہا ہوں اسے دن رات لیکن اس کا ملنا کب میرے اختیار میں ہے۔ اس کا ملنا کب میرے اختیار میں ہے. بہت عمدہ. اور آخری 4 لائنز کہ میں تو بے مول بھی مل سکتا تھا آسانی سے۔ ہاں میں تو بے مول بھی مل سکتا تھا آسانی سے، لیکن افسوس تو نے میری قیمت رکھی۔ ہائے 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 ہائے. میں تو بے مول بھی مل سکتا تھا آسانی سے، لیکن افسوس تو نے میری قیمت رکھی۔ اے میرے زود فراموش ذرا یاد رہے، میری ہاں میری چپ نے تیرے الزام کی عزت رکھی۔ عزت رکھی. کیا بات، کیا کہنے کی خوش. کیا بات. بہت شکریہ۔